चाहे सीरिया हो, पैलेस्टाइन, इराक या फिर यमन, हम हर दूसरे दिन मिडिल ईस्ट में हालात खराब ही देखते आए हैं और शायद अपनी पूरी जिंदगी देखते ही रहेंगे। मिडिल ईस्ट हमेशा से ही बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में फंसा होता है क्योंकि यहाँ डिफरेंट लोग हैं जिनके अपने अपने मफादात हैं। 20वीं सदी की शुरुआत थी जब मिडिल ईस्ट समेत आज के यूरोप का भी काफी सारा हिस्सा ओटोमन एम्पायर यानी कि सल्तनत उस्मानिया के कंट्रोल में होता था। ब्रिटिशर्स की ये हरकतें ओटोमन एम्पायर को ठीक नहीं लगी कि दुनिया के दूसरे कोने से उठकर कोई आए और हमारे इलाकों पर राज करना शुरू करे। लेकिन 1988 में इराक ने अपना कोवैत पर बहुत पुराना क्लेम कार्ड वापस से निकाल लिया। सदाम हुसैन ने कोवैत को सीधा सीधा कहा कि या तो ईरान के खिलाफ लड़ने के लिए जो फंडिंग दी थी वो भूल जाओ या फिर कोवैत को इराक में मर्ज कर दो। जब कोवैत ने मना कर दिया तो सदाम हुसैन ने पूरे कोवैत पर हमला करके सारी ऑयल फील्ड्स पर कब्जा जमा लिया। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सेट अमीन याद है सेट अमीन हमजा। आज मैं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो और इस तरह की वीडियो लेके आए जो कि एग्जाम टीवी के ऑफिशियल चैनल पर अपलोड की गई है। ये काफ़ी कमाल की वीडियो बनाती हैं। इनकी जो बताने का तरीका है वो भी काफ़ी कमाल का है। इनकी जो बात है काफ़ी अच्छी है। और ये बात कर रहे हैं कि मिडिल ईस्ट के अंदर जो लड़ाई हो रही है काफ़ी देर से हो रही है, वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। और इसके ऊपर इन्होंने एक वीडियो बनाई के बाद डज द मिडिल ईस्ट ऑलवेज फाइट, वो हर बार लड़ते क्यों रहते हैं। ये देखते हैं कि वीडियो में हमें क्या कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है। ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लग रही है, इस तरह की वीडियो है। देखते हैं वीडियो वेस्टिंग लेट्स गो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चाहे वीडियो वेस्टिंग पे चेक करते हैं। लेट्स गो। मिडिल ईस्ट में एक तरफ यमन के हूतीज रेड सी से गुजरने वाली शिप्स पर हमला कर रहे हैं जिसकी वजह से पूरी दुनिया में शिपिंग लाइन का बहरान मचा हुआ है, तो दूसरी तरफ ईरान ने इजराइल पर 300 से ज्यादा सुसाइड ड्रोन्स और मिसाइल्स फायर किए हैं। चाहे सीरिया हो, पैलेस्टाइन, इराक या फिर यमन, हम हर दूसरे दिन मिडिल ईस्ट में हालात खराब ही देखते आए हैं और शायद अपनी पूरी जिंदगी देखते ही रहेंगे। इन झड़पों में मिडिल ईस्ट के अलावा बाहर की कंट्रीज भी शामिल होती हैं जैसा कि अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम और रशिया भी। पर ऐसा क्यों है और ये सब मिडिल ईस्ट में ही क्यों हो रहा है? मिडिल ईस्ट हमेशा से ही बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में फंसा होता है क्योंकि यहाँ डिफरेंट लोग हैं जिनके अपने अपने मफादात हैं। कभी वो एक साइड से लड़ते हैं तो कभी दूसरी, जिसकी वजह से मिडिल ईस्ट का कॉन्फ्लिक्ट कम होने के बजाय मजीद बढ़ जाता है। मिडिल ईस्ट के इन तमाम मसलों का रूट कॉज या उसकी जड़ क्या है, इसको सही से समझने के लिए हमें एक सदी पीछे जाना होगा जहाँ इन सारे मसलों की शुरुआत होती है। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, ये 20वीं सदी की शुरुआत थी जब मिडिल ईस्ट समेत आज के यूरोप का भी काफी सारा हिस्सा ओटोमन एम्पायर यानी कि सल्तनत उस्मानिया के कंट्रोल में होता था। इस पूरे खित्ते में 600 सालों तक हुकूमत करने के बाद मुसलमान काफी कमजोर पड़ चुके थे और इनके बीच अंदर ही अंदर झगड़े शुरू हो गए। ओटोमन एम्पायर में मुसलमानों समेत दूसरे भी कई रिलीजन्स के लोग अपने अपने रीजन्स या प्रोविंसेस में बसते थे, लेकिन ये सारी प्रोविंसेस ओटोमन एम्पायर का हिस्सा हुआ करती थी, यानी किसी को भी अपना अलग मुल्क बनाने की आज़ादी नहीं थी। इस दौरान ब्रिटिशर्स ने ईस्ट इंडिया समेत मिडिल ईस्ट के कुछ हिस्सों पर भी अपना होल्ड जमाना शुरू कर दिया, जैसा कि आज का यूएई, सदरन यमन, बहरेन और इजिप्ट। ब्रिटिशर्स को इंडिया और मिडिल ईस्ट में अपने प्रोटेक्टरेट्स में पहुंचने के लिए इजिप्ट की सबसे ज्यादा जरूरत थी क्योंकि वहां उन्होंने रेड सी को मेडिटेरेनियन सी से एक कैनाल के जरिए जोड़ दिया था जिसको आज हम सुइज कैनाल के नाम से जानते हैं। क्योंकि सुइज कैनाल जो कि उनका बहुत ही कीमती असासा था और वो था भी इजिप्ट में, इसी वजह से ब्रिटिशर्स को इजिप्ट की सबसे ज्यादा जरूरत थी। उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि इजिप्ट उनकी प्रोटेक्शन में ही रहे। इसी दौरान ब्रिटिशर्स ने आहिस्ता आहिस्ता ओमान और कोवैत को भी अपना प्रोटेक्टरेट बना लिया। प्रोटेक्टरेट्स उन स्टेट्स को कहते हैं जो कि होती तो बज़ाहिर आज़ाद हैं, लेकिन उनकी प्रोटेक्शन ब्रिटिशर्स करेंगे और उनको कंट्रोल भी यही करेंगे। ब्रिटिशर्स की ये हरकतें ओटोमन एम्पायर को ठीक नहीं लगी कि दुनिया के दूसरे कोने से उठकर कोई आए और हमारे इलाकों पर राज करना शुरू करे। ये वो वक्त था जब वर्ल्ड वॉर 1 का माहौल गर्म हो रहा था। 1914 में ओटोमन एम्पायर ने फैसला किया कि वो वर्ल्ड वॉर 1 में ब्रिटिशर्स के खिलाफ इंपीरियल जर्मनी का साथ देंगे।
दूसरी तरफ अरब कंट्रीज को प्रोटेक्टरेट्स बनाने वाले ब्रिटिश और फ्रेंच ने आपस में फैसला कर लिया कि वर्ल्ड वॉर 1 में ऑटोमन एम्पायर को हराकर इनके पूरे इलाके को आपस में बांट लेंगे। 1916 में ब्रिटिश और फ्रेंच डिप्लोमेट्स मार्क साइक्स और फ्रांसवा जॉर्ज पीको ने एक सीक्रेट ट्रीटी की जिसमें दोनों ने ऑटोमन एम्पायर के हिस्सों की डिस्ट्रीब्यूशन आपस में ही कर ली। इस ट्रीटी को इतिहास में साइक्स पीको एग्रीमेंट की पहचान दी जाती है। ट्रीटी में तय पाया कि यूएई, कतर, बहरेन, नॉर्थ ईस्टर्न सऊदी और कुवैत डायरेक्टली ब्रिटिश की कॉलोनी बनेंगी, जबकि नॉर्थ ईस्टर्न सऊदी, इराक और जॉर्डन होंगी तो इंडिपेंडेंट अरब स्टेट्स, लेकिन ये ब्रिटिश प्रोटेक्टरेट्स कहलाई जाएंगी। टर्की, लेबनान डायरेक्टली फ्रेंच कॉलोनी बनेंगे, जबकि सीरिया और इराक के कुछ हिस्से फ्रेंच प्रोटेक्टरेट्स में आएंगे। ईस्टर्न टर्की को रशियन एम्पायर देखेगी, जबकि पैलेस्टाइन की क्योंकि बहुत ज्यादा रिलीजियस इंपॉर्टेंस है उसको साइक्स पीको एग्रीमेंट में एक इंटरनेशनल एडमिनिस्ट्रेशन डिक्लेयर किया गया। साइक्स और पीको ने वर्ल्ड वॉर 1 से पहले ही अपने तौर पे मिडिल ईस्ट का बंटवारा तो कर लिया था, लेकिन जो मैप्स उन्होंने बनाए थे उसमें वहाँ ऑलरेडी रहने वाले कबीलों के बारे में नहीं सोचा गया। असल में ऑटोमन एम्पायर ने इन एरियाज को अलग अलग प्रोविंसेस में बांटा हुआ था, जहां रहने वाले कबीले बेशक अलग अलग मजहब फॉलो करते थे, उनके तौर तरीके मुख्तलिफ थे, लेकिन वो सब ऑटोमन एम्पायर की छतरी के साए तले रहते थे और किसी को भी अपनी अलग नेशन बनाने की परमिशन नहीं थी। इन प्रोविंसेस को जिनमें अलग अलग लोग बसते थे, इनको ब्रिटिश और फ्रेंच अपनी शक्ल देकर एक बहुत बड़ी गलती कर रहे थे, जिसके नतायज अगली कई दहाइयों तक पूरे मिडिल ईस्ट को भुगतने पड़ेंगे। साइक्स पीको एग्रीमेंट की शुरुआती शर्तें मजीद उलझने लगीं जब वर्ल्ड वॉर 1 से पहले ब्रिटिशर्स ने अरब के साथ वादे करना शुरू कर दिए। उनको ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ उकसाया जाने लगा और वादे किए जाने लगे कि अगर वो वर्ल्ड वॉर 1 में ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ खड़े होंगे तो उनको अपना अलग और आज़ाद मुल्क दिया जाएगा। इसके साथ साथ ब्रिटिशर्स ने एक और वादा भी किया था यूरोप में रहने वाले ज्यूज के साथ। उस वक्त ज्यूज को दुनिया में कोई भी एक्सेप्ट नहीं करता था, लिहाजा उनसे वादा किया गया कि वर्ल्ड वॉर 1 जीतने के बाद उनको पैलेस्टाइन में अपना खुद का मुल्क दिया जाएगा। वर्ल्ड वॉर 1 जीतने के लिए अलाइज को ऑयल की भी सबसे ज्यादा जरूरत थी। ब्रिटिशर्स ने सबसे पहले 1908 में ईरान से ऑयल ढूंढ निकाला था, पर ये इतना ज्यादा ऑयल नहीं था। जंग में टैंक्स, प्लेन्स, गाड़ियां और दूसरी मशीनरी के लिए ज्यादा ऑयल की जरूरत थी। उस वक्त अमेरिका ऑयल का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर था और ब्रिटिशर्स ऑयल के लिए अमेरिका पर डिपेंडेंसी नहीं चाहते थे, क्योंकि उस वक्त के अमेरिकन प्रेसिडेंट वुडरो विल्सन जंग के बाद एम्पायर्स और कॉलोनियल सिस्टम के बहुत खिलाफ थे, जबकि ब्रिटिश और फ्रेंच तो पहले से ही अपनी कॉलोनीज का सीक्रेट प्लान बना कर बैठे थे। लिहाजा ऑयल खरीदने के लिए अमेरिका ब्रिटिशर्स के लिए रिलायबल ऑप्शन नहीं था, तो उन्होंने मिडिल ईस्ट में ही ईरान के करीब अपना होल्ड मजीद बढ़ा दिया, जहां उनको लगता था कि ऑयल का काफ़ी फ्यूचर है। बाद में यहाँ से बहुत ज़्यादा ऑयल के ज़ख़ीरे भी दरियाफ्त हुए। वर्ल्ड वॉर 1 ख़त्म हो चुकी थी और अलाइज जीत चुके थे। जीतने वाले अलाइज आमने सामने बैठे और मिडिल ईस्ट के बॉर्डर्स को एक बार फिर से चेंज कर दिया गया। वहाँ ऑटोमन एम्पायर ऑफिशियली 1922 में ख़त्म हो गई और 29 अक्टूबर 1923 को एक आर्मी ऑफिसर मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने टर्की को रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया। उभरती हुई तुर्क गवर्नमेंट ने फौरन ब्रिटिशर्स के खिलाफ बगावत कर दी और अगले 2 सालों तक अलाइज के खिलाफ जंग जारी रखी। ब्रिटिश और फ्रेंच मिलिट्री वैसे ही वर्ल्ड वॉर 1 की वजह से थक चुकी थी, जिनको टर्किश आर्मी बहुत हार्ड टाइम दे रही थी। तभी वो टर्किश गवर्नमेंट के साथ टेबल टॉक्स करने पर मजबूर हो गए और एक बार फिर से मिडिल ईस्ट के बॉर्डर्स में बदलाव देखा गया। ये मीटिंग टर्की के लिए बहुत फायदेमंद साबित हुई और मिडिल ईस्ट के मैप में आखिरकार स्याही भर दी गई। ये मैप आज के मिडिल ईस्ट से काफ़ी मिलता जुलता है। अलाइज ने टर्की को उनका एरिया दिया, जबकि ऑटोमन एम्पायर ख़त्म हो जाने के बाद बकाया मिडिल ईस्ट को आपस में ही बांट दिया। पहले जो ऑटोमन एम्पायर की प्रोविंसेस बसरा, बगदाद और मौसूल हुआ करती थीं, उनको ब्रिटिशर्स ने ज्वाइन करके उसको मैंडेट फॉर मेसोपोटामिया का नाम दिया, जो बाद में इराक बन गया।
حالانکہ ان پروونسز میں الگ الگ ریلیجن اور کلچر کے لوگ رہتے تھے، لیکن بنا سوچ وچار کے ان کو آپس میں مرج کیا گیا، جس کے اثرات عراق کی انٹرنل اسٹیبلٹی پر گہرے داغ چھوڑنے والے تھے۔ موصول کے لوگ کرڈش نسل کے لوگ تھے۔ بغداد میں زیادہ تر سنی مسلمان، جبکہ بصرہ پروونس میں شیعہ مسلمان بستے تھے۔ ورلڈ وار 1 کے بعد برٹش نے آفیشلی کویت کو بصرہ پروونس سے الگ کر کے 1960 تک اپنا پروٹیکٹریٹ بنائے رکھا، پر کیونکہ یہ عراقی پروونس بصرہ سے فورسفلی الگ کیا گیا تھا، اسی وجہ سے آنے والے سالوں میں جب برٹشرز چلے گئے تو عراق نے کویت کو اپنا حصہ ماننا شروع کر دیا، اور پھر 1990 میں اسی کلیم کو لے کر صدام حسین نے کویت پر حملہ بھی کیا۔ عراق برٹشرز سے آزاد ہونے کے باوجود بھی کافی بکھری ہوئی حالت میں تھا۔ کرد، سنی، شیعہ، ان کے آپسی جھگڑے اور ساتھ میں ان کا کویت واپس پانے کا دعویٰ دونوں ملکوں میں گہری ٹینشنز کا باعث بنا۔ ایسی ہی کچھ غلطیاں لیبنان اور سیریا میں بھی کی گئیں۔ لیبنان کو کرسچنز کی میجورٹی کی بنا پر آزادی دی گئی، جبکہ اس میں سنی اور شیعہ عربز بھی کافی تعداد میں بستے تھے۔ اسی طرح سیریا میں بھی کرسچنز، سنی، شیعہ اور دوسرے مذہب بھی پائے جاتے تھے، لیکن ان ساری آٹومن پروونسز کو بھی مرج کر کے جان چھڑانے کی غرض سے سیریا بنا دیا گیا۔ 1930 میں ٹرکی نے فرینچ گورنمنٹ کے سامنے سیریا کی ہاٹے پروونس واپس مانگنے کی ڈیمانڈ رکھی۔ فرانس کو ڈر تھا کہ ٹرکش گورنمنٹ نازی جرمنی سے نہ جا ملے، اسی لیے فرانس نے ہاٹے پروونس ٹرکی کو دے دیا، جس سے سیریا اور ٹرکی کے بیچ ایک نیا تنازعہ کھڑا ہو گیا۔ اس کے علاوہ یوفریٹس ریور، جو کہ اصل میں ٹرکی سے شروع ہوتی ہے اور سیریا سے گزرتی ہوئی عراق میں جاتی ہے، یعنی ٹرکی اگر چاہے تو یوفریٹس ریور کا پانی روک سکتا ہے، جس سے ان تینوں ملکوں کے بیچ کانفلکٹ پیدا ہونے کے چانسز مزید بڑھ گئے۔ 1946 میں سیریا فرینچ کالونی سے آزاد ہوا، لیکن یہ آزادی شروع ہوئی جھگڑے سے ہوئی۔ اٹھتے ساتھ ہی انہوں نے ٹرکی کی ہاٹے پروونس اور لیبنان کو کلیم کرنا شروع کر دیا۔ بنا سوچ سمجھ کے جان چھڑانے کے لیے جو ڈویژنز کی گئیں، ان سے پیدا ہونے والے مسئلے ایک طرف اور دوسرا مسئلہ آئل نے کھڑا کر دیا، کیونکہ آئل بھی ان عرب کنٹریز سے نکلا جہاں آلریڈی اتنے سارے مسئلے چل رہے تھے۔ مثال کے طور پہ عراق میں جہاں سے آئل نکلا وہ لوکیشنز تھیں بصرہ اور موصول، جہاں شیعہ عربز اور سنی کردز بستے تھے، جبکہ باقی پورا عراق سنی عرب تھا۔ اس کی وجہ سے عراق کو آئل کی ڈسکوریز کو سنبھالنا کافی مشکل ہو گیا۔ ایران میں 90% آئل خوزستان سے نکلا، جہاں شیعہ عربز رہتے تھے، جبکہ باقی پورے ایران میں پرشین شیعہ کا ہولڈ تھا۔ کویت، جس کو آلریڈی عراق اپنا حصہ مانتا تھا اور یہ کارڈ وہ کسی بھی وقت استعمال کر سکتا تھا، وہاں بھی آئل نکل گیا، جس کی وجہ سے عراق اور کویت کے درمیان معاملات مزید خراب ہونے لگے۔ کل ملا کر بات اتنی ہے کہ پورے مڈل ایسٹ میں سے کافی سارا تیل نکلا، تقریباً پوری دنیا کی آئل ریزروز کا بھی آدھا، اور یہ سارا تیل ان لوکیشن سے نکلا جہاں آلریڈی ریلیجن اور کلچر کی بنا پر جھگڑے چل رہے تھے۔ اس کے علاوہ بڑی کنٹریز جیسا کہ امریکہ نے بھی یہاں تیل کی وجہ سے مداخلت شروع کر دی، جس نے مڈل ایسٹ کی صورتحال کو بد سے بدتر بنا دیا۔ لگے ہاتھ برٹشرز نے جیوز سے کیے گئے وعدے کو پورا کرنے کے لیے ان کو پیلسٹائن میں اپنی خود کی اسٹیٹ بھی دے دی، جس کے اسرائیل کے نام سے آج پوری دنیا میں چرچے ہو رہے ہیں۔ اس وقت پیلسٹائن کی اپنی پاپولیشن وہاں موجود جیوز سے تقریباً ڈبل تھی، لیکن پھر بھی جوز کو پیلسٹائن کی 62%، جبکہ عربز کو صرف 38% زمین دی گئی، جس کی وجہ سے پیدا ہونے والا کانفلکٹ آج تک لڑا جا رہا ہے۔ یہ پارٹیشن اٹھتے ساتھ ہی عربز نے ریجیکٹ کر دیا، لیکن obviously جوز نے اس کو قبول کیا۔ شروعات میں کوئی ایک بھی عرب اسٹیٹ نہیں تھی جس نے اسٹیٹ آف اسرائیل کو قبول کیا ہو، بلکہ زیادہ تر عرب اسٹیٹس نے 1948 میں اسرائیل کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا۔ برٹشرز اور امریکنز کی مدد سے اسرائیل، جو چاروں طرف عرب اسٹیٹ سے گھرا ہوا تھا، یہ جنگ جیت گیا، اور یہیں سے شروعات ہوتی ہے ایجپٹ کے کمال عبد الناصر کی۔ ایک ایسا سیکولر عرب نیشنلسٹ جس نے مڈل ایسٹ میں تمام عرب زمینوں کو ایک سپر اسٹیٹ بنانے کا خواب دیکھا، اور یہ سپر اسٹیٹ مڈل ایسٹ کے ہی تیل کو ایک سپر ویپن کے طور پہ استعمال کرے گی۔ نصر جان چکے تھے کہ باہر سے آنے والی طاقتیں انہی کے تیل کو استعمال کر کے ان کو اپنی انگلیوں پر نچا رہی ہیں، تو کیوں نہ ہم وہی تیل اسرائیل اور امریکہ کے خلاف استعمال کریں۔
1954 میں کمال عبد الناصر پاور میں آئے اور انہوں نے امریکہ، اسرائیل اور ان کو سپورٹ کرنے والے سعودی اور کویت ڈائنیسٹی کے خلاف ساری عرب اسٹیٹس کو اکٹھا کر لیا۔ سب سے پہلے نصر نے سوئس کینال پر سے برٹش اور فرینچ کی اونرشپس ختم کی۔ اس فیصلے پر برٹش، فرینچ اور اسرائیل نے ملٹری کے زور پر نصر کے خلاف جوابی کارروائی کی، لیکن ایجپٹ یہ جنگ جیت گیا اور سوئس کینال کو آزاد کروانے میں کامیاب رہا۔ کمال عبد الناصر کی پورے مڈل ایسٹ میں بڑی واہ واہ ہونے لگی، پر کچھ عرب اسٹیٹس تھیں جن کو نصر کی کامیابی سے خطرہ تھا، جیسا کہ سعودی عرب، کویت، جارڈن اور امپیریل ایران۔ وہ نصر کے اس انقلاب کو یہیں ختم کرنا چاہتے تھے، کیونکہ ان کو یہ ڈر تھا کہ اگر یہ انقلاب ہماری اسٹیٹس تک پہنچ گیا تو ہماری بادشاہت ختم ہو جائے گی۔ اسی مسئلے کو لے کر یمن میں نصر کے حامی نیشنلسٹس اور وہاں کی مونارکسٹ گورنمنٹ کے بیچ ایک جنگ چھڑی۔ یمن کی گورنمنٹ کو سعودی، جارڈن اور امپیریل ایران کی مدد حاصل تھی، جبکہ نیشنلسٹس کو ایجپٹ سپورٹ کر رہا تھا۔ یہ مڈل ایسٹ میں لڑی جانے والی پہلی پراکسی وار تھی، پر اس جنگ میں ایجپٹ کو بڑی ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ موقع کا فائدہ اٹھا کر اسرائیل نے دیکھا کہ ایجپٹ کی آرمی کا مورال ڈاؤن ہے، تو انہوں نے بھی پرانی لڑائی کا بدلہ لینے کے لیے ایجپٹ پر سرپرائز اٹیک کر دیا۔ وہ حملہ جس کو 6 ڈے وار کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس حملے میں اسرائیل نے ایجپٹ کے پورے سائنائی پیننسولا پر قبضہ کر لیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ اب سوئس کینال سے کوئی بھی شپ نہیں گزر پائے گی۔ یہی وہ پوائنٹ تھا جب ایجپٹ کو اگلے 8 سالوں تک سوئس کینال بند رکھنا پڑا۔ کمال عبد الناصر یہ شکست برداشت نہ کر پائے اور 1970 میں ہارٹ اٹیک کی وجہ سے چل بسے، پر اسرائیل سے بدلہ لینا ابھی باقی تھا۔ نصر کے جانے کے بعد ان کے ہی ایک جانشین انور سادات ایجپٹ کے نئے پریزیڈنٹ بن گئے۔ انہوں نے سیریا کے ساتھ مل کر اسرائیل پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا اور 6 اکتوبر 1973 کو اسرائیل پر دونوں سائیڈوں سے سرپرائز اٹیک کر دیا۔ یہ یادگار جنگ اتہاس میں کئی ناموں سے پہچانی جاتی ہے: یوم کپر وار، رمضان وار، اکتوبر وار یا پھر 4th عرب اسرائیل وار۔ ویسے تو اس جنگ میں بھی اسرائیل کا پلڑا بھاری رہا، لیکن اس وقت امریکہ بیچ میں آ گیا اور پریزیڈنٹ جمی کارٹر کے کہنے پر ایجپٹ اور اسرائیل دونوں نے ہاتھ ملا لیے، جس پر اسرائیل نے سائنائی پیننسولا کو خالی کر کے ایجپٹ کو واپس کر دیا۔ پر اس ایگریمنٹ میں یہ بھی طے پایا کہ ایجپٹ اسرائیل کو ایز اے اسٹیٹ قبول کرے گا۔ بس یہی وہ دن تھا جب مڈل ایسٹ میں ایک نئی جنگ کا آغاز ہو گیا، کیونکہ ایجپٹ وہ پہلی عرب اسٹیٹ تھی جس نے عرب کے دشمن اسرائیل کو قبول کرنے کی غلطی کی۔ تقریباً ساری عرب اسٹیٹس نے ایجپٹ کے اس فیصلے کی مخالفت کی اور ایک اسلامسٹ گروپ نے ایجپشن پریزیڈنٹ انور سادات کو اسرائیل سے ہاتھ ملانے پر قتل کر دیا۔ ایک طرف ایجپٹ میں جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا، اسی وقت ایران میں شاہ آف ایران محمد رضا پہلوی کے خلاف انقلاب پھٹ پڑا۔ ایران کا شاہ امریکہ سے فنڈنگ لے کر ان کے مفاد میں کام کرتا تھا، جس کا تخت الٹ کر ایران کے لوگوں نے یہاں انقلابی حکومت روح اللہ خمینی کی سرپرستی میں قائم کیا۔ ایران کا یہ انقلاب مڈل ایسٹ پر بہت سارے اثرات لے کر آیا، کیونکہ یہ حکومت مڈل ایسٹ میں پہلی اسلام پسند حکومت کے طور پر ابھری تھی۔ اس نئی ایرانی حکومت کا شیعہ اسلامی نظریہ پوری دنیا کے تمام مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر لانا چاہتا تھا، جس کے سپریم لیڈر روح اللہ خمینی ہوں گے۔ یہ دیکھتے ہوئے دوسری عرب اسٹیٹس، خاص طور پر سنی مسلمانوں کو خطرہ محسوس ہونے لگا کہ کہیں ایران کا یہ ریولوشن ان کی اسٹیٹس تک بھی نہ پھیل جائے۔ ایران کا سب سے بڑا ٹارگٹ سعودی بادشاہی نظام تھا، جس کو امریکہ کی سپورٹ حاصل تھی۔ اسی وجہ سے ایران کے انقلاب کے سب سے بڑے دشمن جہاں امریکہ اور اسرائیل تو تھے ہی، وہیں ساتھ میں سعودی بھی بن بیٹھا۔ ایرانی انقلاب کے ڈر سے سعودی نے عراق میں صدام حسین کو فنڈ کرنا شروع کر دیا، جو کہ ایک سنی ملٹری آفیسر تھے۔ صدام حسین کو بھی ایران سے خطرہ تھا، کیونکہ عراقی تیل بصرہ کی پروونس سے نکلتا تھا، جہاں آلریڈی شیعہ پاپولیشن تھی۔ کویت اور سعودی کی بیکنگ کے ہوتے ہوئے صدام حسین نے ایران کے انقلاب کے خلاف عرب نیشنلزم کی آواز اٹھائی اور 1980 میں ایران پر حملہ کر دیا۔ انہوں نے ایران کی خوزستان پروونس پر قبضہ کر لیا، جہاں سے ایران کا 90% آئل نکل رہا تھا۔
اس سے عراق کے آئل ریزروز میں اب مزید اضافہ ہو گیا۔ یہ جنگ 8 سالوں تک چلتی رہی، 5 لاکھ لوگ مارے گئے اور 10 لاکھ سے بھی زیادہ زخمی ہوئے۔ سعودی اور کویت نے صدام حسین کو فنڈنگ جاری رکھی تاکہ وہ ایران کو لڑائی میں ہی الجھائے رکھے، پر سعودی کو ایران سے ایک اور خطرہ بھی تھا۔ بحرین کو دیکھا جائے تو وہاں شیعہ پاپولیشن زیادہ تھی، لیکن وہاں کا رولر سنی تھا اور اس کی لوکیشن سعودی کی آئل فیلڈ سے کافی قریب ہے۔ ایران جو کہ آلریڈی بحرین کو اپنا حصہ ماننے لگا تھا، سعودی کو خطرہ تھا کہ اگر یہاں کی شیعہ پاپولیشن نے سنی رولر کا تخت الٹ دیا تو سعودی اور ایران آمنے سامنے آ جائیں گے، جس سے سعودی کا تیل خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ یہ بھی ایک وجہ تھی کہ سعودی نے مسلسل صدام حسین کو سپورٹ کیا تھا۔ 8 سالوں کے بعد ایران نے صدام حسین سے اپنے خوزستان پروونس کا قبضہ چھڑا لیا، لیکن 1988 میں عراق نے اپنا کویت پر بہت پرانا کلیم کارڈ واپس سے نکال لیا۔ صدام حسین نے کویت کو سیدھا کہا کہ یا تو ایران کے خلاف لڑنے کے لیے جو فنڈنگ دی تھی وہ بھول جاؤ، یا پھر کویت کو عراق میں مرج کر دو۔ جب کویت نے منع کر دیا تو صدام حسین نے پورے کویت پر حملہ کر کے ساری آئل فیلڈز پر قبضہ جما لیا۔ اس سے عراق کے اپنے آئل ریزروز میں اتنا اضافہ ہو گیا کہ اب دنیا کے ٹوٹل آئل ریزروز کا 20% حصہ اکیلے عراق کے پاس تھا۔ کویت سے اتنے سال فنڈنگ لینے کے باوجود صدام حسین نے الٹا کویت پر ہی قبضہ کر لیا۔ یہ چیز سعودی کو بھی کھٹکنے لگی، کیونکہ وہ بھی تو کئی سالوں تک عراق کو فنڈنگ کرتا آیا تھا۔ سعودی کو ڈر تھا کہ اب صدام کی آرمی کسی بھی وقت ہماری آئل فیلڈز پر بھی حملہ کر سکتی ہے، تو پھر اس موقع پر سعودی نے اپنا امریکہ کارڈ نکالا اور ان سے مدد مانگی۔ امریکن آرمی نے مداخلت کی اور کویت سے صدام کی آرمی کو واپس عراق میں دھکیل دیا۔ ساتھ ہی یونائٹڈ اسٹیٹس نے بحرین میں بھی اپنا ہیڈ کوارٹر بنا لیا، جس سے سعودی کو بحرین میں آنے والے ایرانی ریولیوشن کا ڈر بھی ختم ہو گیا۔ اس کے فوراً بعد 1994 میں جارڈن اسرائیل کو ایکسیپٹ کرنے والی دوسری عرب اسٹیٹ بن گئی۔ مڈل ایسٹ میں امریکہ کی بڑھتی ہوئی پریزنس اور اسرائیل کی سپورٹ نے نئی اسلامک آرگنائزیشنز کو جنم دیا، جیسا کہ القاعدہ، آئیسس، حزب اللہ، ہوتھیز اور اسلامک جہاد۔ ان کا مقصد دنیا کے تمام مسلمانوں کو امریکہ، اسرائیل اور ان کے سپورٹرز کے خلاف ایک چھتری کے نیچے لے کر آنا تھا، لہٰذا ان کو اینٹی امریکن اسٹیٹس کی طرف سے فنڈنگ ملنا شروع ہو گئی، اور اس سب کا رزلٹ آج ہمیں مڈل ایسٹ میں دیکھنے کو مل رہا ہے۔ حماس کا اسرائیل پر حملہ کرنے کے بعد اسرائیلی فورسز نے غازہ اسٹرپ پر خوب گولہ باری کی اور بچے ہوئے فلسطینی بھی یہاں سے بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ اس کے نتیجے میں یمن میں موجود ہوتیز نے ریڈ سی سے گزرنے والی وہ شپس جو اسرائیل یا ان کو سپورٹ کرنے والی کنٹریز کی تھیں، ان پر اٹیک کرنا شروع کر دیا۔ دوسری طرف حزب اللہ اور دوسری آرگنائزیشنز نے سیریا اور لیبنان کی سائڈ سے اسرائیل پر حملے جاری رکھے۔ ایران جو ابھی تک کھل کر اسرائیل کے خلاف سامنے نہیں آیا تھا، 1 اپریل 2024 کو جب اسرائیل نے سیریا میں ایران کی قونصلیٹ پر حملہ کیا اور ان کا ٹاپ جنرل مار دیا، اس کے نتیجے میں ایران بھی اب پہلی بار اسرائیل کے خلاف کھل کر آیا ہے اور درجنوں ڈرونز اور میزائلز اسرائیل پر فائر کر دیے۔ بے شک ایران کو پہلے سے معلوم تھا کہ ان کا یہ اٹیک اسرائیل آسانی سے ناکام بنا دے گا، لیکن یہ اسرائیل کو صرف جواب دینے کا ایک طریقہ تھا۔ یہ سلسلہ جو پچھلی کئی دہائیوں سے چل رہا ہے، یہ شاید آگے بھی ایسے ہی چلتا رہے گا۔ عرب کی دنیا میں ہنگامہ خیزی کی اصل وجہ میری نظر میں یہاں بسنے والے مختلف بلیفز کے لوگوں کا ایک ساتھ رہنا ہے۔ دوسرا، برٹش اور فرینچ نے 100 سال پہلے جو ڈویژنز کی، اس میں ریلیجن اور کلچر کو نظر میں نہیں رکھا گیا تھا۔ برٹشرز تو اب یہاں نہیں ہیں، لیکن یہ جنگیں اور ہنگامے شاید ہمیشہ ایسے ہی چلتے رہیں گے۔ اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مجھے تو کافی اچھی لگی، اس کے اندر جو انفارمیشن ملی، جو کہ انہوں نے بتایا کہ جو مڈل ایسٹ کے اندر جو جنگیں ہو رہی ہیں وہ جو 20 سینچری سے شروع ہوئی تھی، جب اوٹومن امپائر اس زمانے جب تباہی سے ہی شروع ہیں، وہ ابھی تک ہی جاری ہیں۔ کافی تباہی ابھی تک ہو چکی ہے، کیسے کہ فلسطین اور غزہ میں جو پیچھے ہی ابھی 2024 میں یہ لڑائی ہو رہی ہے، کافی نقصان ہوا، کافی بچوں کو مارا، اور ایسا ہی کافی سالوں سے یہ کافی ایسے ہی چلتا آ رہا ہے، جو کہ امریکہ اور اسرائیل ایک دوسرے سے لڑتے جا رہے ہیں، عرب کنٹری کو ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جا رہے ہیں۔
ऐसा ही है, इसके अंदर काफ़ी नॉलेज मिली है इस वीडियो के अंदर, जो उन्होंने बताया काफ़ी जो सारी बताया, और इसके अंदर काफ़ी नॉलेज थी। और जो कह रहे थे कि जंग कोई पता नहीं अभी चालू रहे या ख़त्म हो जाए, लगता तो ऐसी है कि चलती रहेगी, मुझे तो नहीं लगता है ख़त्म हो। इसके अंदर काफ़ी कुछ बताया है, मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी है वीडियो, काफ़ी रोमांचक लगी है, काफ़ी नॉलेज इसके अंदर से मिला कि नहीं था पता वही पता लग गया। और ये जो मिडल ईस्ट की जो लड़ाइयाँ हैं शायद ये ख़त्म हो, शायद अभी ख़त्म ना भी हों। ऐसा भी हो सकता है कि कहता है कहमत है जब तक ज़िंदगी तब तक ही शुरू रहेंगे, क्योंकि इसके अंदर जो मसले हैं वो एक दूसरे के साथ ही लड़ रहे हैं। और एक दूसरे मुसलमान का दुश्मन कर दिया गया है, जो कि काफ़ी बुरी बात है, और जिसके अंदर ये दूसरे को मारने तक ये तैयार है। जैसा कि सऊदी और यमन और जो ईरान है वो एक दूसरे के कैसे ये दुश्मन बन चुके हैं, एक दूसरे को वो पसंद नहीं करते, लेकिन वो है मुसलमान, लेकिन वो एक दूसरे को पसंद नहीं कर रहे, ना ही वो एक दूसरे के साथ काम करते हैं बैठ कर। ऐसा ही जैसे कि ईरान को भी कोई तस्लीम जो है उनके साथ मदद नहीं करता, वो खुद को अमेरिका ने इसको तो काफ़ी पाबंदियाँ लगाई थी, लेकिन वो फिर भी मुसलमानों के साथ खड़ा है। उसने ही ये फ़लस्तीन जो अभी हंगामा हुआ है, जो लड़ाई हो रही है, उसने ही जवाब दिया था। और यमन ने इनके साथ खड़ा है, जो कि फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ निकाल रहा है, बोल रहा है। ऐसा ही है। सो गाइस, ये थी आज वीडियो, होप आपकी वीडियो पसंद आएगी। मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी, इसमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली और काफ़ी हिस्टोरिकल वीडियो है, जिसमें हिस्ट्री का भी पता चला कि जब सदी ज़माने तब आए तो उसके बाद क्या कुछ हुआ था, काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली इसके अंदर। सो गाइस, ये थी आज वीडियो, होप आपको वीडियो पसंद आएगी। मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस के अपडेट आप तक पहुँच सके। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो, तब तक अल्लाह हाफिज़।